ایک خوبصورت غزل آپ کے سماعتوں تک، سماعتوں تک، سماعتوں تک۔ جلے چراغ بجھانے کی ضد نہیں کرتے، جلے چراغ بجھانے کی ضد نہیں کرتے، اب آ گئے ہو تو جانے کی ضد نہیں کرتے۔ کسی کی آنکھ میں آنسو ہمیں پسند نہیں، دلوں کے زخم دکھانے کی ضد نہیں کرتے۔ تمہارے نام کا بھی ذکر ہو نہ جائے کہیں، تمہارے نام کا بھی ذکر ہو نہ جائے کہیں، غزل کے شعر سنانے کی ضد نہیں کرتے۔ ہمارے سائے بھی رستے میں چھوڑ جاتے ہیں، ہمارا ساتھ نبھانے کی ضد نہیں کرتے۔ خلا میں کوئی عمارت کبھی نہیں ٹکتی، وہاں مکان بنانے کی ضد نہیں کرتے۔ یہ شہر سنگ ہے، پتھر کے لوگ رہتے ہیں، یہاں پہ پھول کھلانے کی ضد نہیں کرتے۔ زمین جیسا کہیں چاند بھی نہ ہو جائے، زمین جیسا کہیں چاند بھی نہ ہو جائے، زمین پہ چاند کو لانے کی ضد نہیں کرتے، نہیں کرتے، نہیں کرتے، نہیں کرتے، نہیں کرتے، نہیں کرتے۔